अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे कौमी असम्बली के हवाले से। फॉर्म 45 वाले बाहर, फॉर्म 47 वाले अंदर। दूसरी जानिब इस्लामाबाद के सेशन कोर्ट में गैर शरई निकाह का केस था, उस पर भी अहम पेशरफ्त हुई। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी और बुशरा बीबी की जानिब से मुख्तलिफ अपीलें साइफर केस में और तोशाखाना तहाइफ केस में सजाओं के खिलाफ अपीलें थे, वो दायर कर दी गई थी। उस पर भी समाअत हुई। सबसे पहले बात करेंगे कि कौमी असम्बली के 16वें असम्बली का पहला इजलास आज मुनक्किद हुआ, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी, MQM, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे जो कारकुन थे, वो आज उन्होंने अपने इफ्तिताही इजलास में हल्फ लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मुंतखब नुमाइंदे थे, उन्होंने दस्तखत करते हुए मेंबर बनने के बाद अपने इमरान खान की जो तस्वीर है, पोर्ट्रेट है, वो साथ लेके गए थे। हल्ला गुल्ला और हुल्लड़बाजी वगैरह भी हो गई। बातों की हद तक, तकारीर के हद तक जो है ना, वो भी प्रॉपर नहीं हुई, लेकिन खैर वो चलते रहे और मोस्टली PTI का ये दावा आज भी रहा पार्लियामेंट के अंदर भी कि ख़वातीन के मखसूस नशिस्तों का अभी फैसला नहीं आया, ईवान की कार्रवाई को ना चलाया जाए। बैरिस्टर गौहर समेत शेर अफजल, अली मोहम्मद खान, शेरियार अफरीदी, शंदाना गुलजार और आमिर रोगर समेत जितने भी लीडर्स थे, उनका यही मौक़िफ़ था। इजलास हुआ, इफ्तिताई जो इजलास था उसमें हल्फ बर्दारी और फिर दस्तखत होते हैं। कल स्पीकर का इंतखाब होगा कौमी असम्बली में। जो PDM 2 है, उनकी जानिब से अयाज सादिक जो है वो स्पीकर के लिए कागजाती नामजदगी जमा कराई है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से अभी कोई कागजाती नामजदगी या उम्मीदवार सामने नहीं आया। लेकिन ये एक चीज़ है कि मौलाना फजलुर रहमान ने आज कौमी असम्बली के इजलास का बाइकाट किया। खैबर पख्तूनख्वा में जो बाबर सलीम स्वाति हैं, उनको स्पीकर, और सुरैया बीबी डिप्टी स्पीकर मुंतखब हुई। चित्राल से इनका ताल्लुक है और पहली खातून है जो जनरल नशिस्त पे वहाँ से सूबाई असम्बली पे लड़ी और इंतखाब जीत लिया, और इसका ताल्लुक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है। दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर, तोशाखाना तहाइफ के हवाले से उन पर जमानत और सजाओं की मअतली के हवाले से यहाँ पे अपीली थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के खसूसी बेंच चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब ने समाअत की। सलमान सफदर, बैरिस्टर जफर, सिकंदर जुल्करनैन और दीगर जो है वो अदालत में पेश हुए, और जब साइफर का मामला है तो डिप्टी अटार्नी जनरल अदालत के सामने पेश हुए और उन्होंने कहा कि इस केस में वफाकी हुकूमत को खत लिखा गया और 2 स्पेशल प्रोसिक्यूटर की तैनातियों का मसला है, तो लिहाजा समाअत मुलतवी की जाए। लेकिन हाई कोर्ट की जानिब से जस्टिस मियागुल हसन औरंगजेब की जानिब से जो रिमार्क्स है वो ये थे कि ये मामला हमारा नहीं है, हमने आपको नोटिस जारी किए, आप अपने नोट्स ले आए, हमने आपको सुनना है। साथ ही तोशाखाना की अपीलों पर भी समाअत, और उस पर नए प्रोसिक्यूशन टीम ने कहा कि जो इसमें स्पेशल प्रोसिक्यूटर अमजद परवेज, उनकी कोई फोदगी हुई तो उस वजह से वो आज नहीं है। समातें तो मंगल तक गई है। शाह महमूद कुरैशी की जमानत की अपील आई थी, लेकिन सस्पेंशन की जो सजा की सस्पेंशन है उसकी अपील नहीं आती, आज वो भी आए और उस पर भी नोटिस जारी कर दिया। मंगल तक समाअत होगी, लेकिन मंगल को हाई कोर्ट ने यह कह दिया कि जो स्पेशल प्रोसिक्यूशन टीम है उसकी तैनाती होती है या नहीं, नैब वाली जो प्रोसिक्यूटर है उसने पेश होना है या नहीं। मंगल से हम इस केस को लेकर जाएंगे और इस पे फैसला करेंगे, बेशक किसी ने पेश होना है या नहीं होना। अब मंगल को देखा जाएगा कि क्या होता है। दूसरी जानिब जो गैर शरई निकाह का केस है उसमें में इमरान खान और बुशरा बीबी को 7-7 साल कैद की सजा सुनाई गई थी, और उसको फिर चैलेंज किया गया था डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में, और आज सेशन जज शाहरुख अर्जुमन ने उस केस की समाअत की। सलमान अकरम राजा जो है वो पेश हुए। अदालत ने जो अपीलें थी वो काबिल समाअत करार देते हुए खावर फरीद मानी का और दीगर जो रेस्पोंडेंट्स है उसको 11 मार्च तक के लिए नोटिस जारी कर दिए। सलमान अकरम राजा जो है उनकी जानिब से जो आर्गूमेंट्स आए वो आपसे शेयर करना चाहूँगा कि सलमान अकरम राजा ने अदालत को बताया कि आज इद्दत निकाह केस के फैसले के मुताबिक इब्तिदाई दलाइल तलब कर रखे, और पाकिस्तान पेनल कोड सेक्शन 496 के तहत इद्दत बैन निकाह का केस चलाया गया। सेक्शन 496 बी भी लगाई गई थी, जिसको बाद में हज़फ कर दिया गया।
الزام لگایا گیا کہ خاور فرید مانیکا نے 2017 میں بشرا بی بی کو طلاق دی اور 48 دنوں بعد بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کا نکاح ہوا۔ یہ بھی سلمان اکرم راجہ نے اپنے دلائل میں کہا کہ الزام یہ بھی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کا نکاح جو ہے اور بشرا بی بی کے نکاح، دونوں کا نکاح دوران عدت ہوا ہے، اور بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی پر سیکشن 496 کے تحت فرد جرم عائد کی گئی، اور سیکشن 496 کے مطابق فراڈ شادی ہے جس میں 7 سال قید کی سزا ہے۔ یہ بھی ارگومنٹس کا حصہ ہے کہ شادی کی تقریب 1 جنوری 2018 کو لاہور میں ہوئی تھی، اور شادی لاہور میں ہوئی تو اسلام آباد میں کیسے کیس دائر کر دیا گیا۔ یہ بھی کہا گیا کہ کیس کے دائر اختیار پر درخواست دائر کی لیکن اب تک سماعت نہ ہوئی۔ یہ بھی کہا گیا کہ جب شادی ہی لاہور میں ہوئی تو اسلام آباد میں ٹرائل غیر قانونی ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ ٹرائل کورٹ کو دائرہ اختیار کو مد نظر رکھتے ہوئے خاور مانیکا کی شکایت قابل سماعت نہیں کرنی چاہیے تھی۔ سلمان اکرم راجہ نے اپنے دلائل میں مزید کہا کہ بشرا بی بی کو طلاق اپریل 2017 میں دی گئی، اگست تک بشرا بی بی خاور مانیکا کے ساتھ رہی، اپریل 2017 سے 1 جنوری 2018 تک 9 ماہ کا دورانیہ ہے، جبکہ بانی پی ٹی آئی نے دفاع میں شواہد رکھنا چاہے لیکن عدالت نے اس کو حق دفاع سے محروم رکھا۔ اور یہ تب کی بات ہے جب عدت نکاح میں سول جج قدرت اللہ کی عدالت میں آخری دن سماعت چل رہی تھی، تو اس دن بھی سلمان اکرم راجہ نے کہا تھا کہ ہم ایک گواہ کو پیش کرنا چاہ رہے، عدالت ہمیں اس گواہ کو پیش کرنے کی اجازت دے، اور عدالت نے وہ موقع ہی نہیں دیا تھا۔ تو آج ان کو دوبارہ کہا کہ حق دفاع اس کیس میں نہیں دیا۔ یہ بھی ساتھ کہا گیا کہ ٹرائل کورٹ نے کہا کہ دفاع میں ملزمان آپ کو معصوم ثابت کرنے میں ناکام رہے، اور اپنے دفاع میں بانی پی ٹی آئی چند خاندان کے افراد کو سامنے لانا چاہتے تھے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق 39 روز کے بعد نکاح قابل قبول ہو سکتا ہے، جبکہ بشرا بی بی اور عمران خان کا نکاح تقریباً 70 روز کے بعد ہوا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق اگر خاتون نے عدت مکمل ہونے کا بیان دیا تو مانا جائے گا، جبکہ شریعت کے قوانین کے مطابق ایسے ذاتی معاملات کو ہمیشہ ذاتی رکھنا چاہیے۔ انہوں نے یہ بھی کہا عدالت کو کہ دوران عدت نکاح جیسے کیسز کو ڈیاسی انتقام لینے کے لیے، صرف سیاسی انتقام لینے کے لیے عدالت کا کھندا استعمال کیا گیا، اور ہم بہت گر گئے ہیں، ہم لوگ کسی شخص کے بیڈ روم تک پہنچ گئے ہیں۔ معاشرے میں شائستگی قدم جو ہے وہ قائم رہنی چاہیے، ختم نہیں ہونی چاہیے، اور ایسے کیسز جو ہے وہ دائر ہی نہیں ہونے چاہیے۔ یہ بھی کہا ہے کہ عدت میں نکاح کیس کے اثرات بیرون ملک تک گئے، بیرون ممالک تک گئے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے جب قدرت اللہ جج سول جج نے یہ فیصلہ دیا تو اس فیصلے کے اوپر بہت سارے مکاتب فکر کے لوگوں نے کریٹیسائز کیا، ماسوائے چند سیاسی ٹاؤٹس نے اور یا سیاسی جماعتوں نے۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا سلمان اکرم راجہ نے اپنے دلائل میں کہ بشرا بی بی نے کہا عدت مکمل کرنے کے بعد اپنی والدہ کے گھر جا چکی تھی۔ خاور مانیکا نے میڈیا پر بشرا بی بی کی دینی خاتون ہونے کا اعتراف کیا تھا، جس کی ویڈیو ٹرائل کورٹ میں چلائی بھی گئی تھی، اور پھر تقریباً 6 سال بعد خاور مانیکا نے بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی یعنی عمران خان کے خلاف شکایت دائر کی۔ تو 6 سال تک یہ کہاں گئے تھے؟ تاہم ان سارے معاملات کو، دلائل کو سنتے ہوئے سیشن جج شاہ رخ ارجمن نے عدت نکاح کیس کے فیصلے کے خلاف جو اپیل دائر کی گئی تھی وہ قابل سماعت قرار دے دی، اور جو دونوں کی یہ اپیلیں تھی دائر کر دی گئی تو جو قابل سماعت ہے، اور جو فریقین تھے مطلب خاور فرید مانیکا کو جو ہے وہ 11 مارچ کو نوٹس کر دیا۔ اب 11 مارچ کو اس کیس میں مزید جو ہے وہ ارگومنٹس ہوں گے، پھر دیکھا جائے گا کہ کیا ہوتا ہے، لیکن بظاہر یوں لگ رہا ہے کہ اس کیس میں بہت سارے جو قانونی پیچیدگیاں جو سول کورٹ نے یا ٹرائل کورٹ نے اس کو رد کر دیے تھے، اسی کا فائدہ جو ہے وہ عمران خان کو عدت نکاح کیس میں سیشن کورٹ سے بھی ملے گا، ان کا پہنچے گا وہ فائدہ، اور جس طرح توشخانہ کیس میں اور یا سائفر کیس میں جو قانونی پیچیدگیاں تھی، جو قانونی سکم موجود تھے، ان کا فائدہ بھی عمران خان کو ان اپیلوں میں ہائی کورٹ سے پہنچے گا۔ جو پروسیجر وہاں پہ اپنایا گیا ٹرائل کورٹ میں، تو ان چیزوں کا فائدہ کل پرسوں جب بھی ہو، لیکن ان قریب، بہت قریب 2-3 سماعتوں کی دیر ہے، اس میں جو ہے وہ فائدہ یہ ہوگا عمران خان کو کہ ان کی سزا جو ہے وہ بڑی کوئکلی اور شارٹلی سسپینڈ ہو سکتی ہے، سیٹ اسائڈ بھی ہو سکتی ہے، اور عمران خان کی ضمانتیں جو ہے وہ بھی ہو جائے گی۔
ایک اور کیس کا بھی ذکر کریں گے کہ 6 مقدمات کے اوپر عمران خان کی ضمانتوں کا معاملہ تھا ایڈیشنل سیشن جج طاہر عباس سپرا کی عدالت میں، تو انہوں نے 6 مارچ کو اس کیس پہ جو ہے وہ عمران خان اور بشرا بی بی کی ویڈیو لنک کے ذریعے حاضری یقینی بنانے کے احکامات جاری کر دیے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، اسی قسم کی چیزیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے، تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔